अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस एपिसोड के आगाज में हम देखते हैं कि कई कबीले में हलीमा घोड़े के पास मौजूद होती है और इसे प्यार करते हुए कहती है, बेटी क्या तुम ठीक हो गई हो या सफर तुम्हें रास नहीं आया? तो पीछे खड़ा दरसुन कहता है, मैं ठीक कर दूंगा, अगर ये थक गई है तो बीमार पड़ जाएगी। हलीमा घोड़े से कहती है, जरा इसे देखो, अगर ठीक नहीं कर सकते तो बता दो, मैं अपने बाबा को दिखाती हूँ, वो ज्यादा बेहतर समझते हैं। दरसुन कहता है, ठीक है, ये तुमसे नाजो नखरे करवा रही है। इतने में ही अस्मा वहाँ पर आकर कहती है, हलीमा रिश्ते देखने वाले आए हैं। मालूम खातून कह रही है तुम कहीं गायब ना हो जाना। ये कहते ही अस्मा चली जाती है। हलीमा को बहुत गुस्सा आता है। दरसुन भी हक्का बक्का रह जाता है और एकदम से हलीमा के पास आता है। फिर इससे पूछता है, क्या हुआ? तो हलीमा कहती है, रिश्ता देखने वाले आए हैं, तुमने मुझे नहीं देखा और ना ही सुना, मेरी बहन सगोद से आई है, मैं यहाँ नहीं हूँ। ये कहते ही हलीमा चली जाती है और दरसुन खुद से कहता है, ये रिश्ता देखने वाले अब कहाँ से आ गए? इधर जंगल में उरान दरवेश के बीचों बीच बैठा होता है। शेख उरान को देखते हुए कहते हैं, आप बहादुर उरान साहब, वाह, आप जैसे जैसे फतवाहत हासिल करेंगे, जैसे जैसे आप निजाम कायम करेंगे, वो इतनी शिद्दत से हमला करेगा। हसद, जलन, लालच, तकब्बुर जैसे जज्बात इस शैतान के ताबे हैं, नफ्स इसके ताबे है। शैतान और इसका लश्कर वो नुकसान पहुँचाने की कोशिश करेंगे जो जालिम दुश्मन भी नहीं पहुँचा सका। तो इसलिए हमें अपने दिल की दुनिया में मजबूत किले तामीर करने होंगे, पुख्ता और मजबूत किले। हम असद के जालिम को कुर्बानी से सजा देंगे, जालिम का जवाब रहम दिली से देंगे, कीना का जवाब माफ करने से देंगे, ताकि हमारी रूह आजादी पा सके। कंजूसी के सामने सखावत और एक सपाही की तरह खड़े होंगे। फितने के हमले को सदाकत का रास्ता नहीं देंगे। हम अपने नफ्स के सरकश ख्वाहिशात को सब्र, अज़म और कोशिश से रुकने का कहेंगे। सरदार, ऐसा निजाम कायम होना चाहिए कि शैतान को इस दीवार के दरवाजे से भी अंदर आने की इजाजत ना हो, वो इस दीवार के बाजार में अपनी दुकान न सजा सके। उरान पूछता है, मगर कैसे? तो शेख कहते हैं, अवाम आपको देखेगी तो हकीकत को देखेगी, आपको देखेगी तो सुकून पाएगी, आपको देखेगी तो सच्चाई का दराक करेगी। तमाम रिया के लिए आप हर मामले में रहबर बनेंगे। अल्लाह तमाम मुसलमानों को शैतान को अपना दुश्मन समझने की तौफीक दे। अल्लाह आपको और आपके पूरी नस्ल को पूरे जहां का सुल्तान बनाए। उरान साहब, हम आपसे पूरी उम्मीद हैं, खबरदार हमारी उम्मीद को रहेगा मत जाने दिएगा। फिर हम देखते हैं तैमूर ताश करवां सराय की सीढ़ियों से नीचे आता है और तलवार बेनियाम करते हुए कहता है, हम काई की हिजरत करने वाले काफिले को खून के तालाब में बदल देंगे। चलो। ये कहते ही वो जाने लगता है कि कमांडर आकर कहता है, गवर्नर तैमूर ताश उरान के सिपाही आपसे मिलना चाहते हैं। ये सुनकर तैमूर ताश खुश होते हुए कहता है, हम मौत की तरफ आने वाले को अपने दरवाजे से लुटाने वाले नहीं हैं, आने दो। अगले लम्हे अब्दुर्रहमान और कोंतुराली अपने सिपाहियों के साथ वहाँ दाखिल होते हैं और सोने से भरा हुआ संदूक गवर्नर तैमूर ताश के सामने रख देते हैं। अब्दुर्रहमान इसे देखते हुए पूछता है, कहीं जा रहे हो? गवर्नर तैमूर ताश, मैं तुम्हारे लिए अपने उरान सरदार की तरफ से महसूलात लाया था। तैमूर ताश के इशारे पर कमांडर संदूक खोलता है जो सोने से भरा हुआ होता है। कोंतुराली कहता है, उरान सरदार ने अपना वादा पूरा किया। गवर्नर तैमूर ताश, वो तुमसे भी यही उम्मीद रखते हैं। ये सुनकर तैमूर ताश हंसता है और इसके बाद गुस्से में आगे बढ़ता है। फिर तलवार फिजा में बुलंद करता है, मगर इस तलवार से संदूक बंद करता है और कहता है, मैं वादे से नहीं फिरूंगा, मैं उरान साहब के साथ अपने मुआहदे पर कायम रहूंगा। इधर उरान घोड़ा दौड़ाते दौड़ाते कबीले में पहुंच जाता है। सरदारी खेमे के सामने कारा खलील भी इसे खुशामदीद कहता है। उरान पूछता है, क्या अहवाल है खलील? तो खलील कहता है, जैसा कि आपने कहा था, सिपाही रास्ते पर रवाना हो गए हैं। हजूर, इंशाल्लाह वो बुरसा के रोमी रिया के दिलों में ठंडक और सरोज के दिल में आग उतारेंगे। उरान कहता है, खलील, ये तदबीर हमारे लिए बुरसा के दरवाजे खोल देगी। इसी में आयकुर ताकि कहता है, हजूर, जिरगा बुलाया गया है। कारा खलील उरान से कहता है, हजूर, एक और खबर है, शहनशाह कुस्तुन दुनिया से रवाना हो चुका है, वो इज़निक जाएगा। उरान कहता है, वो यूं ही इज़निक नहीं आता है ना खलील? तो खलील कहता है, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। उरान कहता है, तुम अपने कानों से हर चीज सुन लेते हो। तो खलील कहता है, बस अपने बेटे की आवाज नहीं सुन पाता। तो उरान इसे हौसला देते हुए कहता है, खलील, हम तुम्हारे बेटे को ढूंढ लेंगे, तुम्हें तुम्हारा इलियास मिल जाएगा, ये मेरा वादा है, फिक्र न करो। ये कहते ही उरान सरदार खेमे की जानिब बढ़ जाता है। अंदर तमाम सरदार जिरगे के लिए मौजूद होते हैं। आयकुर्द की आवाज के साथ ही उरान अंदर दाखिल होता है और सलाम के बाद तख्त पर जाकर बैठ जाता है। वो अल्लाह ताला के बाबरकत नामों से जिरगे का आगाज करता है। फिर कहता है, अगर फतह का मंसूबा न किया जाए तो शिकस्त जल्दी आ जाती है। अल्लाह का शुक्र है, हमने बहुत से किले फतह किए, बहुत से इलाके जेरे नगीन किए, लेकिन हमारी फतह मजबूत नहीं हुई। जो बात मेरे जहन को मशगूल कर रही है वो ये है कि हम अपनी फतवात को कैसे पायदार बनाएं। अलाउद्दीन पूछता है, क्या हर रियासत का सबसे बड़ा मसला यही नहीं होता? हजूर, कितने ही फातिहा गुजरे लेकिन रियासतें कायम न रह सकी। कुरान कहता है, मैं भी बिल्कुल यही बताना चाहता हूँ, हमारा अंजाम भी इन जैसा नहीं होना चाहिए। अगर हम अपने दर्द की दवा खुद न ढूंढ सके तो हम फना हो जाएंगे। शहनशाह कहता है, तो फिर हमारा मसला क्या है हजूर? जवाबन उरान कहता है, हमारे मसाइल तो गिरने से खत्म नहीं होंगे, लेकिन हमारा अज़म और हमारी कोशिशें कभी खत्म नहीं होंगी। लेकिन एक बहुत अहम मसला है जिसे हमें फौरी तौर पर हल करना होगा। हमने बड़े बड़े इलाके फतह किए लेकिन वहाँ आबादी को मजबूत नहीं किया। हमारी आबादी भी इसी रफ्तार से कम बढ़ रही है। हमें तेजी से अनातोलिया और कुस्तुनतुनिया से अपने भाइयों को बुलाना होगा और इन्हें वहाँ आबाद करना होगा। हम एक बड़ी मुहिम शुरू करेंगे, हम महसूल में रियायत देंगे, हम कबाइल से एक एक करके बात करेंगे और इन्हें अपने ख्वाबों में शरीक करने के लिए हम आखिर तक मेहनत करेंगे।
سردار عبداللہ پوچھتا ہے اگر تیمورتاش نے مخالفت کی تو عران کہتا ہے شیطان تیمورتاش نے ابھی سے اپنے جال بچھانے شروع کر دیے ہوں گے۔ برہان کہتا ہے اللہ چال چلنے والوں میں سے سب سے بہتر ہے، بس شرط یہ ہے کہ ہم ڈٹے رہیں، سچے رہیں۔ سب سے پہلے ہمیں پوری دنیا کو یہ بتانا ہوگا کہ یہ ریاست ایک عادل ریاست ہے۔ اب میں آپ کو اپنی ریاست کے انصاف کا نظریہ بتاتا ہوں۔ آج کے بعد مجھ سمیت کوئی بھی شخص اپنے طور پر انصاف تلاش نہیں کرے گا، حق پر ہو یا نہ حق، تلوار کھینچنے والا سیدھا ہو یا ٹیڑھا، خون بہانے والا کوئی نہیں ہوگا۔ انصاف فراہم کرنا صرف اور صرف قاضیوں کا کام ہوگا۔ ایناگول یعنی شہر سوگوت اور تمام علاقوں میں اگر کوئی یتیم رویا، اگر کسی ماں کا دل دکھا تو ریاست فوراً وہاں موجود ہوگی۔ سب جان لیں کہ قاضی اپنے فرض پر موجود ہوں گے، غریب غربا ہو یا امیر یا علماء، سپاہی ہو یا سردار، بلا تفریق سب انصاف کے سامنے برابر ہوں گے۔ پھر کھڑے ہو کر کہتا ہے پوری دنیا کہے گی کہ انسانیت جس ریاست کی تمنا کرتی تھی یہ وہی ریاست ہے، اور تب 72 قومیں جوک در جوک ہماری سرحدوں پر آئیں گی، ہمارے پرچم کے سائے میں پناہ لیں گی۔ یہ انسانیت کے انصاف کا گھر ہوگا۔ شہنشاہ کہتا ہے آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، خوب کہہ رہے ہیں، آپ ہمارا سینہ چوڑا کر رہے ہیں، لیکن یہ بڑے خواب مجھے ہمیشہ ڈراتے ہیں، یہ بڑے دشمنوں کو ہماری طرف کھینچ لائیں گے۔ عران بے تاب آپ کیا کریں گے؟ یہ سنتے ہی عران مسکرا دیتا ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں سگوت میں فاطمہ آگے بڑھتے بڑھتے فلادیوس کی دکان پر آ پہنچتی ہے۔ فلادیوس ایک کپڑا دکھاتے ہوئے کہتا ہے یہ کپڑا تمہارے خوبصورت چہرے پر بہت جچے گا فاطمہ خاتون۔ فاطمہ اس سے پوچھتی ہے تمہارا یہاں کیا کام ہے؟ تو فلادیوس کہتا ہے میں کپڑے فروش کے بازار میں کیوں نہ ہوں، میں تاجر ہوں، یہ کپڑا دیکھ کر مجھے تمہاری یاد آ گئی، اصل میں تو میں یہاں تمہارا شکر ادا کرنے آیا ہوں۔ فاطمہ اس سے کہتی ہے کیا تمہارا کبھی سنجیدہ ہونا ممکن نہیں؟ تو فلادیوس کہتا ہے فاطمہ خاتون یہ کپڑا تمہارے لیے ہے، اگر تم میری طرف سے اسے میری شکر گزاری کا تحفہ سمجھ کے قبول کرو تو مجھے بہت خوشی ہوگی۔ کیسا لگا یہ؟ کیا اب کافی سنجیدہ ہوں میں؟ فاطمہ اس سے پوچھتی ہے تمہاری نیت کیا ہے؟ تو فلادیوس کہتا ہے تم ہر لفظ کے پیچھے نیت کیوں ڈھونڈتی ہو فاطمہ خاتون؟ کیا تمہارا ہونا واقعی اتنا مشکل ہے؟ کیا تم کبھی کبھار بے لگام گھوڑوں کی طرح بھاگ نہیں سکتی بغیر سوچے سمجھے؟ تو فاطمہ چہرہ موڑتے ہوئے کہتی ہے میں وہ نہیں کرتی جو میرا دل چاہے، بلکہ وہ کرتی ہوں جو مجھ سے توقع کی جائے، میرے اوپر ذمہ داریاں ہیں۔ فلادیوس پاس آتے ہوئے کہتا ہے درست ہے، تمہاری پہچان عثمان سردار کی بیٹی کے طور پر ہے، کاش ایک دن میں صرف فاطمہ سے ملاقات کر سکتا، سب القابات بلا کر، اور اس دن تمہارے مجھ سے ملنا بھی ممکن ہوتا۔ تمہارا زخم کیسا ہے؟ لوگ کہتے ہیں کہ تم زخمی ہو گئی تھی۔ تو فاطمہ کہتی ہے زخم اتنا شدید نہیں تھا۔ فلادیوس کہتا ہے وہ بدکار شخص کون تھا جس نے تمہارے ساتھ یہ کیا؟ مجھے بتا دو، وہ آج میرا دشمن ہے۔ فاطمہ کہتی ہے فلادیوس، ہمیں شبہ ہے کہ وہ فلادیوس ہی تھا، وقت آنے پر میں اسے ختم کر دوں گی۔ فلادیوس پریشان ہوتے ہوئے کہتا ہے اچھا فلادیوس، وہ اب سے میرا دشمن ہے، تمہارا بھائی عران سردار تخت پر بیٹھ گیا ہے، اب وہ برسا کے لیے رحم نہیں دکھائے گا۔ فاطمہ کہتی ہے میرے بھائی برسا کے لیے لوگوں پر رحم کرتے ہیں، اسی لیے انہوں نے شفا کے وسائل برسا بھیجے ہیں، مجھے اب جانا چاہیے۔ وہ جانے لگتی ہے کہ فلادیوس پوچھتا ہے کیا میں تم سے دوبارہ ملاقات کر سکتا ہوں؟ فاطمہ مسکراتی ہے اور پلٹتے ہوئے کہتی ہے اپنے کپڑے اٹھا کر کسی دن میرے قبیلے آ جانا، شاید وہاں تمہارے مجھ سے ملاقات ہو جائے۔ یہ کہتے ہی فاطمہ مسکراتے ہوئے وہاں سے چلی جاتی ہے، اور فلادیوس کہتا ہے عران چلاک آدمی، تمہارا ارادہ برسا کے لوگوں کو دھوکہ دینا ہے۔ اتنے میں ہی ایک سپاہی آ کر خبر فلادیوس کو پکڑا دیتا ہے اور کہتا ہے بادشاہ انڈرونیکوس آ رہا ہے۔ پھر ہم دیکھتے ہیں قبیلے میں سردار اوچی کہتا ہے دشمنی وعدہ مسئلہ نہیں ہے، خزانہ مضبوط ہونا چاہیے تاکہ یہ سب لوگ کھا سکیں۔ تو برہان کہتا ہے ہمیں تو اللہ ہی کھلاتا ہے اوچی، فکر مت کریں۔ پھر عران کہتا ہے سرداران ایک بات جان لو، بڑے بڑے جانباز اپنی فتوحات کو قائم نہ رکھ سکے تو تاریخ مٹ گئی، اگر ہم ایک قدم بھی پیچھے ہٹ گئے تو نیست و نابود ہو جائیں گے، یہ ہمارا پہلا قدم ہوگا۔ تمام ترکمان قبائل کے پاس جاؤ اور انہیں دعوت دو، آئیکرت خلیل دعوت نامہ لکھوا کر پہنچائے گا۔ برہان پوچھتا ہے اوگوس قبائل اس کافر تیمور تاش کی اجازت کے بغیر ہماری سرزمین پر کیسے آئیں گے؟ عران کہتا ہے شہنشاہ سردار کی وجہ سے۔ پھر شہنشاہ سردار سے کہتا ہے شہنشاہ سردار تم تیمور تاش کے پاس جاؤ اور اسے کہو کہ وہ اپنی سرزمین کے اوگوس قبائل کو ہماری جانب آنے دے۔ یہ سن کر توران پوچھتا ہے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ مان جائے گا؟ شہنشاہ ایک دم سے کہتا ہے وہ معاملہ مجھ پر چھوڑ دو توران۔ پھر عران سے کہتا ہے جیسا آپ کا حکم میرے سردار، میں فوراً روانہ ہوتا ہوں۔ پھر عران کہتا ہے ایک اور بات بھی ہے، خبر ملی ہے کہ بادشاہ ازنک پہنچنے والا ہے۔ تو جرکتائی کہتا ہے یعنی کہ جنگ ہمارے دروازے پر ہے، وہ برسا کے لیے آ رہا ہے۔ جواباً عران کہتا ہے برسا گرنے کے قریب ہے جرکتائے، ہم اسے جلائے بغیر فتح کریں گے اور اسے نہ صرف قائد کا دار حکومت بنائیں گے بلکہ تجارت کا بنیادی مرکز بھی بنائیں گے۔ اللہ کے حکم سے میں نے برسا کی طرف امداد بھیج دی ہے، میرے سپاہی ادھر جا کر مدد کریں گے، یہ ان کے لیے شفا ثابت ہوگی جو برسا میں بے بس ہو چکے ہیں۔ جرکتائی خوش ہوتے ہوئے کہتا ہے حق آئے گا اور باطل مٹ جائے گا۔ پھر علاؤدین کہتا ہے میرے عران سردار لوگوں کے دل جیتیں گے اور اندر ہی اندر بغاوت کی چنگاری بھڑکائیں گے۔ شہنشاہ کہتا ہے عران سردار آپ کی وجہ سے جنگ میں ایک نیا طریقہ سامنے آیا ہے۔ عران پوچھتا ہے وہ کون سا طریقہ ہے شہنشاہ سردار؟ تو شہنشاہ کہتا ہے رحم کرنے والی فتح میں بھی آپ کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں حضور۔ تو عران کہتا ہے اگر تم نے مجھے مبارکباد دی ہے تو مجھے یقین ہے کہ سروز تباہ ہو جائے گا، وقت آ گیا ہے کہ سر بلند کیا جائے، وقت آ گیا ہے کہ ایک بابرکت ریاست بننے کی طرف قدم بڑھایا جائے، فتح انشاءاللہ ہماری ہوگی۔ یہ سن کے سب انشاءاللہ انشاءاللہ کہتے ہیں۔ اور ناظرین اسی جگہ پر ایپیسوڈ ختم کرتے ہیں، ملتے ہیں بہت ہی جلد اگلی ایپیسوڈ
ایپیسوڈ کے ساتھ ویڈیو کو لائک کر دیں اور جن دوستوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے چینل سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن یعنی گھنٹی والے نشان کو بھی پریس کر دیں تاکہ آنے والی اپڈیٹس آپ کو بآسانی مل سکیں۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔